الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعيده ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا وهادينا ومرشدنا وحبيبنا وحبيب ربنا محمد عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله مولانا العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم نذر قلوبنا بنور القرآن وزين أكلاكنا بزينة القرآن ونجينا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل كفر والكافرين وأذل الشرك والمشركين اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اجرنا من النار اللهم اجرني من عذاب النار يا عزيز يا غفار
یا کریم یا ستار، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. نور کے پرتوں تراوی نبی، نور کے پرتوں تراوی نبی، دیمتی دل شے لاوی نبی، دیمتی دل شے لاوی نبی، نور کے پرتوں تراوی نبی، انشاء اللہ دیدار، انشاء اللہ دیدار، انشاء اللہ نظرن تل ایسی تھاوی نبی، نظرن تل ایسی تھاوی نبی، دیمتی دل تراوی نبی، پیغمبر ونن لست لہا، پیغمبر ونن لست لہا، پیغمبر ونن لا کھل دے برینس نیاوی نبی، کھل دے برینس نیاوی نبی، دے دے مٹے دل تراوی نبی، مولا ایسی اگر روز محشر، مولا ایسی اگر روز محشر، مولا ایسی اگر روز محشر، پانس نکھ ایسی تھاوی نبی، پانس نکھ ایسی تھاوی نبی، دیمتی دل لاوی نبی،
سنگینا کر شکر خدا غمگینا کر شکر خدا غمگینا کر شکر خدا غمگینا کر شکر خدا سایہ ستر ایسی تھا نبی سایہ ستر ایسی تھا نبی درد مت دل شہ لا نبی درد مت دل شہ لا نبی نور پر تو ترا نبی وبارک وسلم علیہم وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا مراد غریبوں کی بر لانے والا مصیبت میں گیروں کے کام آنے والا وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والا فقیروں کا ملجا ضعیفوں کا ماوا یتیموں کا والی غلاموں کا مولا خطاکار سے در گزر کرنے والا خطاکار سے در گزر کرنے والا بداندیش کے دل میں گر کرنے والا واجب الاحترام ذی عزت بزرگو ٹٹس نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہندو ٹاٹو امتیو پردنشین ماجو بنو بچو السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ تمام تعریفن حقدار چھ اللہ وحدہ لا شریک بعد ثنائے رب العالمین درودن تو سلامن ہز بورش سن حضرت سید الانس والجان محبوب رب العالمین سیدنا جناب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم ہندس پاک ذاتس پٹھ یہند نورینی دامن سے رب العالمین کرے عرضس ہدایت کو بندبست فرمو آج موری کا اکو شعبان المعظم 1433 ہجری بمطابق 5 مارچ زساس زتوو اور آزیت موضوعس پر بیان کرنے چھو لب کچھ یہ حاصل چس کران تم کو نوان چھو محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اپنی امت سے محبت و شفقت خطبہ کس ابتدا سندر کر میں سورہ توبہ قرآن مقدس نئیم سور آیت نمبر 128-129 تلاوت یم چھ سورہ توبہ آخری آیات بجنات اللہ تبارک و تعالیٰ سکن کرو دعا رب العالمین کر انسان دلن منور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم محبت سے اللہ رب العزت کر منور ایسی دنیا سندر تمو اعمالوں سے یمن ہند حکم دت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور رب العالمین تلن ایسی یوم قیامت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہندن تمن امتین اندر یمن پیٹ تہون شفاعت واجب سب دے آمین یا رب العالمین گرامی قدر سامعین اسیم ذاتک آز تذکر بوزو اسیم ذاتک آز ذکر خیر بوزو تات تمن متعلق فرماوان حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علی تہند لائک فرزند حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علی اکثر چھو تو یہ شعر بوزان تھی توجہ اکثر چھو تو یہ شعر بوزان
مگر اکثرن چھ پتہ آسان یہ آو کتی ات شعرس ون وول شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علی تم کر نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مقام مرتب تو شان بیان یہ فرمائیت یا صاحب الجمال ویا سید البشر من وجهك المنیر نقا نبر القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر مسلمان آستان و تو یہ بوزان بوزان کہ مومنس کمی معیارک محبت گشا سن الفت گشا سن عشق گشا سن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بکرک مثال بیان حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ عرض کرا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو چھو میں پنی مال نش زیادت ٹٹ تو چھو میں پنی اہل و عیال نش زیادت ٹٹ دنیا سندر یم تیمین قریب یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تیمو ساروی خود چھو تو میں وار یا زیادت ٹٹ مگر پنی جان نشون زیادت ٹٹ تو میں کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمر یس دعائے محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم چیل امو کر عرض دب خضور میں چوتے ساری خود زیادہ ٹیڑ مگر پن جان نچھن زیادہ ٹیڑ کی حضور و جتا جواب عمر ون چھن چون ایمان مکمل گمت کین ایم بد ون ہن دویم جملو دبن یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ون چھو میں تو پن جان خود زیادہ فرماس عمر ون گو چون ایمان مکمل یہ آج ہم سنتے ہوئے آئے ہیں مگر مسلمانوں اس کرو گور اس کوتا محبت کوتا الفت کوتا عشق کوتا شفقت کس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی امیق الٹ بوزو اس رب العالمین خالق کائنات خالق دو جہاں مالک کن فیکون چھ در سورہ توبہ فرماوان میں بار بار آپ کو یہ گزارش کرتا ہوا آیا ہوں مسلمانوں کم سے کم خود بھی قرآن کو کھولا کرو اور دیکھا کرو احکم الحاکمین قرآن میں لکھا کیا ہے انسانیت اس خطر کس میسیج دیوان رب العالمین برحال رب العالمین فرماوان اکھت اٹھویم چی آیات مبارکہ سورہ توبہ لقد بتاکیک یقیناً او مومنو بتاکیک یقیناً جاکن ان تشریف یعنی تشریف رسول جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم من آفسکم طیمز there has certainly come to you a messenger from yourselves asyu nabi tul tul asy to hai manz kamo manz insano andar kamo andar arabiyo andar kamo andar yam arabi zanan as evi andar tul asy muhammadur rasulullah ab dekho ms nabi sin quality kya ch امس نبی سن صفات کیا چھ صلی اللہ علیہ وسلم رب فرما عزیز علیہ ما عنتم او مومنو یل تو تکلیف چواتان یل تو مشقت سندر چوپیوان امس نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس پیٹھ گران گزران یعنی جب آپ کو تکلیف ہوتی ہے کن کو تشہ توجہ کن کو امتیوں کو صحابہ کو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم مانن والن یل تکلیف چھ یوان یہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس پیٹھ سخت گزران حریص علیکم
رب فرمائش تون دی بلائی ہوند یعنی تون دی منفعتک تون دی ہدایت قدرش نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم واریا کائش مند آسان سو کریو یار ان عربی قرآن اش مانی نی ان عرب محمد عربی اش مانی نی صلی اللہ علیہ وسلم ربس پہ قرآن سوزن محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان کے غم میں کیا آپ اپنے آپ کو ہلاک کر ڈالیں گے یوتا اوز غم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں انسانیتک انسانن ہن ذرا آج تو دیکھو جو آج ہمیں مبلغ مل رہے ہیں وہ تو اپنوں کو کاٹ رہے ہیں وہ تو اپنوں کو دشمن ڈیفائن کر رہے ہیں وہ اپنوں کو گستاخ نبی ڈیفائن کرتے ہیں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کون اپنے تمن چھن دلس اندر یہ امنگ کہ امت گس گسنی مجتمع اکسی جائے اس امت مجتمع کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تئی سال جو دور تھا دلس مز اس یہی امنگ کہ امت گس اکسی جائے مجتمع ہاں حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم اور مومنن خطر چھو محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انتہائی شفیق بیچ نہایت مہربان الرحیم چھو رب صفت قرآن اسمز الرحیم الرؤوف چھو رب صفت مگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم متعلق تکرک بیان یمتی چھو رحیم اور یمتی چھو رؤوف لیکن اچیزی فرق الرحیم برحال ونکن اس سو یہ بیان کہ الف لام کیا آو اتن ان اور ہوت مز کیا آن الف لام ان برحال اہل علم تم یہ واضح فرق زانان بہرحال رحیم چھ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور بیچ رؤوف یس ونان موسٹ کائنڈ اینڈ مرسیفل الیس بسم اللہ پران ربس یہ رب سند رب سندے سے شروع رب سند ناو سے شروع کران بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع چس کران تس رب سند ناو سے یم سن صفت رحمان تو رحیم پتا ون جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آیت نمبر 71 سورہ توبہ فَإِن تَوَلَّوْا یوتا کرنے باوجود ہے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تجھ ایمن پر مہربان اور اس کے باوجود اگر نہیں مانن تو ہے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فقل حسبی اللہ انہیں کہہ دو اے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ میرے لیے کافی ہے میں خاطر کس یس رب گس کافی تو شافی وافی تس کم سن ضرورت آج یعنی رب ونان اہد زبان سے امن دب مے رب کافی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یم سن صفت لا الہ الا اللہ تصور چھن کانت معبود برحق سیوت کائنات معبود برحق علیہ توکل تو میں اسی پر بھروسہ کیے ہوئے ہوں بچس تس پر یقین کران بچس تس ربس پر بروز کران وہو رب العرش العظیم سچ عرش عظیم مالک سچ عرش عظیم خالق کس رب ال اور اسی کنٹیکس میں آپ ایک حدیث سنیں گے یہ حدیث بخاری اس اندر تے مسلم اس اندر تے یس بکر عبارت بیان عربی اس اندر یہ صحیح مسلم اس اندر امام مسلم بن حجاج القشیری انان صحیح مسلم حدیث نمبر 1405 جی حضرت عائشہ صدیقہ سب کہے رضی اللہ تعالی عنہ تمہاری ماں میری ماں اور اس کائنات کے امتیوں کی ماں مسلمانوں کی ماں وازواجہ یہ آیات بار بار ریپیٹ کیا کرو تاکہ تہج بچے ہچن تہی نش وازواجہ امہاتہم نبی سنز گرواج نش مومنن ہز ماج اب خود ہی تجن کریں گے فیصلہ کریں گے مومن کون ہے جو اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ تسلیم کرتے ہیں اپنی ماں مانتے ہیں اٹ مینز مطلب تم چھ مومن جو اما عائشہ صدیقہ کا انکار کرتے ہیں قرآن چھن تمن مومن کاؤنٹ کرن ہاں جی یم فرماوان آتم النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ذات لیلۃ حتی ذهب عامۃ اللیل
آخرتا گزرے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کر دیر عشاء نماز اندر دیر کرو کی شاہ نماز اندر یوتا دیر سب جاور سون اکثر حس گو ختم وحتا نام اہل المسجد یتو تان اہل مسجد اندر کھت یتو تان اہل مسجد اندر کھت مسلمانو ذرا مجھے بتائیم اہل مسجد کم اس یم اس حضرات صحابہ کی باردوان اللہ تعالی علی مجمعین حضور کر دیر امر آئی امر آرام پت فرماوا ثم خرج فصلى تم بدون تشریف محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور تم بد برنو نماز فقال ام بد نماز پرناو ن بد کر بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انه لوقتها لولا ان اشك على امتی اگر می ڈر آسین مینس امتس پڑ گسی گرام مینس امتس پر گشی باری یوہی اس بہترین ٹائم عشاء نماز پرنا آنک تو شاید توجہ بتایا سمجھ یعنی روز اکثر ہیچ ختم سب جو مست فرموک اگر می ڈر آسے نی بیم آسے مینس امین امت پہ مشکت سندر یوہی اس بہتر ٹائم نماز یعنی نماز عشاء پرنو ذرا مسلمانو غور کریو اکیان چھ نماز ہوند مسل مگر بکیان چھ امت مسل جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رب سندس عبادت اس اندر تی پنی امت خیال تھاوان آپ بھی غور کرو اگر ایسے ایسے عشاء نماز اکی بج آز پرن ایسے ایسے عشاء نماز دوئی بج پرن ایسے مزہ کے اکاں ہوئی جت کوتا شفیق رفیق پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یام شام پران شام پچ آگن تو وائی منٹ گا سانچ عشاء نماز ادا کران مگر مجھے ذرا بتاؤ یہ چھوٹ کیم دیت یت امتس تمس تو تمی شفیق رفیق پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یمن متعلق رب العالمین پانے فرماوان بیان در سورہ انبیاء قرآن مقدس اکویم سور آیت نمبر 71 وما ارسلناک الا رحمت للعالمین اے حبیب مکرم اے رسول محتشم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اے سوجوتی جہاں والن خاطر رحمتی رحمت یعنی تجھو کائنات خاطر رحمت اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا جاون یمن کو نبی آو سوزن صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تم ایس منان ایم کور مول تو نچو پان وین بنائیں دشمن ایم بنو کور تو موش پان وین دشمن نم تو ماز کور ایم الگ یام یم چی زمین والیم الفاظ ونا القاب سوز رب العالمین جبریل گس من ایمن نو کروا ما ارسلناک الا رحمت للعالمین تبای ونن ونن رحمتا للعالمين زولق قربان من زولق قربان من تا شفيع مذنبي زولگن قربان میون زولگن قربان میون چم تمنا وچی ہن کبیر رحمتن عالمین رحم للعالمین بوس دمحاس پائی نازان نیری ہر مان میون نیری ہر مان میون
مسلمانو امام بخاری تیانان امام مسلم تیانان دشوائی محدثانان بخاری شریف حدیث نمبر 356 صحیح مسلم 615 راوی کرن بیان ومن تقم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لنفسی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چن زانت انتقام یتمت پن نفس خطر پن پان خطر یتمت کنسی زانت انتقام آپ کو معلوم ہے طائف کا سفر حضور کرتے ہیں لیکن طائف والن تے بخشار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اوہد گسان اوہد سندرائی دنانی مبارک شہید کرنا مگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انتقام نے حوال جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہذکور سیدہ طیبہ طائرہ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یس حبار تیر ماران اور تمپت پہ واوش یہ لباس در درباری محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذرا کرو مسلمانوں گور کوری مالو کم سے کم تو ہی سمجھو مال چی ہجرت کرمس کور چی پتیلی آئی مگر مچھو شکم سندر بچی بیشتی چی گمود زائی انفیکشن گئی کی دور گزری آو کی ٹائم گزری آو اور اچ بیماری اندر درائیم دنیا حوزی دختری نیک اکتر حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ نہا اچنا ہو باریز بچ پیتا یاد پن بچس ظلم بچس جبر امتون جی کوری تکلیف آدنو یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مکری و تو امام اے مسلمانو ہم سے اپنے چھوٹ رہے ہیں ہم سے اپنے دور ہو رہے ہیں اچھن پن پان ون کت کران کن مسلمان چھن مسلمان سید کت کران کن ذرا دیکھو تو سی الحبار ونا پت بنا اسے رضی اللہ تعالیٰ عنہ دوپن میں کریوا اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں کریوا تو امام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمز حبار میں چھمے چتی میں دو کرمت ماف خبار میں چھمائی تیمے دو کرمت ماف تاوی فرمان کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حتن پنی ذات خطر زہن دکشی انتقام مگر یہ الفاظ سنو الا ان تنحق حرمت اللہ الی رب کائنات حرمت اس پامال گسان الی رب کائنات حکم اس ٹھکراو نیوان الی رب کائنات سن کا حکم اس پتو سکا ٹھکراو تسوز بدل ہوا محمد رسول اللہ کیا مطلب یعنی اگر کوئی چوری کرتا تھا سورس اس رب العالمین فرمو متعمد سٹو ات تسوز ات ستنا و محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر شادی شدہ بدکری کرے اسلام حکم جو شریعت حکم چھ یکریون رجم امن اس رجم کرنا وان محمد رسول اللہ ذرا مسلمانو اگر میں پنی ذات اکمہ معاملہ اگر میں تلپ تال دی پی وسن میں پی سجمس آسمان اس پیٹ کسن بے ہم بدن مسلمان ہو کے ہم بدل اگر شریعت گش پامال شریعت جنازہ سی نیران اور شریعت جنازہ سی نوجوان نوجوان کور صبح تکڑا شام اس تکڑان ہائی مسلمان اچھن کہیں دی پروا دینش داگے بدل کل ہی کل آپ کے علاقے کا واقعہ ہے دو لڑکیاں بھاگتی ہیں دو لڑکیاں اور دشوائے آسپانوین سگی بہنے تھی اماس پنی کیا بینزاس ریل سسٹرز اور تم پچھ گرن سے چلان لیکن مسلمان چھن یت ڈیکس پیڑ گیند کھسن تکیاز یہ چھن امس پنی کوری ہوند مسئلہ شنو امس پنہ کور ہند مسئلہ اور شریعت کس پر پامال کرنا مثلا لوگ نماز بھی چھوڑتے ہیں لوگ جھوٹ بھی بولتے ہیں لوگ سود بھی کھاتے ہیں لوگ چوری بھی کرتے ہیں لوگ زنا بھی کرتے ہیں مگر مسلمان چھ دبائی چھو ہم سن مسئلہ چھو میون مسئلہ اب سنو سور گئی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس وقت سندر صحیح البخاری حدیث نمبر 373 ایل سور گئی حضرت امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماوان یہ زنان یہ کورز بنو
بني مخزوم چوس یا بنو مخزوم یت چوانا یس فاطمہ اس ناو ام کر چور ایل ام چور کر قرش آئیم سمی پانوانیم گئی مجتمع دبکا نفرہ تلیون یہ کری سفری در درباری محمد رسول اللہ ایل مینز گریب سن مسئلہ اس ییل میس غریب سند مسئلہ آ غریب بھائی سند مسئلہ آ تھانس اندر امس سلام تہ کھان جواب دیوان کین امس پرسانی کان کین مگر بہ دپو تھاندارا او تھاندارا اک دہ چت مرن چتیا قبر اندر وسن یو مے قیامت یل آواز گش عین الجبارون پوت گئی جابر چاچی تم دو جواب دن در درباری حضرت اللہ جل شان ہو تکاز غریب چھک نہ بوزنی غریب پرت جائی پوزار پیوان قرش آئے تاکہ اس کرو سفارش کس امس فاطمہ نامی جو لڑکی تھی اس کرو سفارش امس اور ام خاطر چنک حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ یس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہندس دربار سندر قروب یہ آو ال اسامہ بن زید آو یہ لوگ سفارش کرنے واپس دتس رحمت للعالمین پیغمبرن جواب صلی اللہ علیہ وسلم اے اسامہ بنی اسرائیل گو تباہ برباد توئی یل تت غریب کر ہے جرم تسو سزا یوان دن یل بال فاج دیگر یل امیر کر ہا جرم تم سن جرم اس جرم مان یوان لیکن سن لیم الفاظ بوج مسلمان لو کانت فاطمہ اگر آز فاطمہ یعنی سن اور حضرت فاطمہ بزعت منی میانی جگرک ٹکر اگر فاطمہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ تے چور کرے محمد عربی چٹھے تاستیات تاستے بخشے نا برحال مومن مسلمان زیوٹ پریزیڈنٹ سی ایم پی ایم امس گشی ذہنس اندر آسن یہ گشن جابر آسن اور ایک سنو صحیح مسلم حدیث نمبر 673 عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کران کیل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آو عرض کرن ادو علی المشرکین یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مشرکن خطر کرو بد دعا مشرکن خطر کرو آج تھی مسلمان دعا بوجھو مسلمان دعا کرا خدایا ہندوستان دے برباد خدایا پاکستان دے برباد خدایا امریکہ دے برباد خدایا آسٹریلیا دے برباد ان ادل بدل کلپ ٹو یہ اکثر ونان مسلمان بد دعا دیوان مگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یمو ست تمن متعلق صحابی کرا عرض حضور بد دعا کرو امن خطر حضور دیتا جواب قال انی لم اب اس لعنا یعنی بآس لعنت ملامت کرن وول سوزنے کے یعنی میں ان پہ لعنت نہیں کرتا ہوں بل فاج دیگر ان پہ بد دعا نہیں کرتا ہوں بآس ام خطر سوزنے و انما وہ اس تو رحمہ بلکہ بآس سوزنے رحمت بنے امتی تشیو ہوئی امتی اس پیزے مزاج نبی سمجھن صلی اللہ علیہ وسلم اور اس واقعی دائی چو آسان سوچ پنن خطرت دعا کران اور سوچ پرائن خطرت دعا کران دن میں وہ اللہ کے بندوں کو اللہ کا قرآن محمد عربی کا فرمان سناتا رہتا ہے اور راتوں کو وہ ان بندوں کے لئے تنہائی میں اللہ سے دعائیں مانتا رہتا ہے اور تچھا یاد توجہ میں آپ کا توجہ چاہتا ہوں تچھا یاد یل یور ان تشریف کم میر سید علی حمدانی رحمت اللہ علیہ یوس وقت بادشاہ اور تم سے لینگویج اس اک یوس امیر شاہ حمدان سے زبان اور سو ڈفرنٹ منچ سوال تلے ہے کہ انسان اس مز انقلاب یت یا یہ ہے کہ پن دین باقی چیز بدلے یل امس امس زبان یہ سمجھ شاہ حمدان علی رحمت چکنی پیڑ بیت بادشاہ سوچان اور رب العالمین اس دعا کرا عرش مجید کے آگا ہے مچین مین زبان تیری نیمز فکر مگر مین کام چھے امستان پیغام واتناؤن مگر امستان امسن دوہترات یعنی امسن مزاج تا امسن دین بدلاؤن چھو تہنز کام بادشاہ تیوز درامت امسات یتھا سیرس
بادشاہ پہ ایم سی پہ نظر، یہاں سے دعا کی وہاں سے خالق نے سن لی، یہاں سے اس کے دل میں خیال آیا، اس کو بلایا، جب اس نے اللہ کا قرآن سنایا، اپنی دعوت سامنے رکھی تو بادشاہ بھی بدل جاتا ہے، اور بادشاہ جو کلمہ پنن چینج کری تھی اس کلمہ کفر اور اس کلمہ حق پر، اس لیے دائیس اندر گسی صفت آسن، دائی گس رب العالمین زار پار کرن وول آسن، بہرحال باس رحمت بدری سوز رب العالمین کر یہ تعریف مسلمانو، کاش سمجھو یہ کت سورہ قلم قرآن مقدس سورہ نمبر 68 آیت نمبر 4، وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقِ النَّزِيمِ اے حبیب مکرم، اے رسول محتشم محمد یا ربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، تو چھو عظیم و شان خلق کی مالک، تو چھو عظیم و شان اخلاق ہن مالک، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، توش صحیح مسلم اندر امام مسلم انمت حدیث نمبر 1730 سعد بن ہشام بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ آو در دربار حضرت ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، عرض کرنے میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اخلاق کی یا تھا پنن پنن مقام پرزناو، مسلمان نوجوان پنن سٹیٹس پرزناو، بیان فرما محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے صحابہ یم بوچھا تم ان میں پٹ ایمان تمن اسن مبارک، تمن اسن یمو یمن میں وچن پت انن میں پٹ ایمان تمن اسن سچ لکی مبارک، تمن اسن سچ لکی مبارک، اور فرمک وہ میرے بھائی ہوں گے، انسانی لحاظ وہ میرے بھائی ہوں گے، تمو آسن بوشمت لیکن ونس پہ پس کرت اور تم ان میں بڑے ایمان، ذرا دیکھ تو صحیح چاہے سو کت جماعت سے تعلق تھاون وول آم سندس کی نماز ام سندس دلس تعلق جناب محمد رسول اللہ، وہ ایک شرابی تھا، شراب و چوان برار ساری رب سنس حرمت پامال یم حکم کرمت، اور ام پت ونس ایک نفرن بک وہ ٹٹولنا چاہتا تھا، دبنس سے حقہ ام زبان سچ محمد یا ربی صلی اللہ علیہ وسلم ہن نام مبارک ونکن ست، دبنس اے ظالم شیطان شیطان چھوڑ میں، وہ سب کچھ مجھ سے لے گیا ہے لیکن میرے پاس ایک چیز موجود ہے، وہ اس نبی کی محبت ہے، وہ محمد یا ربی کی محبت ہے، میرے دل میں اس کی محبت ہے، بش اس نے یسان یہ گند زبان سے کیوں کہ نام مبارک تھے ان کے، مسلمانوں آپ میں یہ چنگاری ڈالی گئی ہے خالق نے سانن دلن چھ برائی راست تعلق جناب محمد الرسول اللہ، اس لیے مسلمان تب تک مسلمان ہے ہی نہیں جب تک نہ وہ ہر ایک چیز سے پیارا سمجھے، نزدیک سمجھے محمد الرسول اللہ کو صلی اللہ علیہ وسلم، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الی من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین، ذرا دیکھو تو صحیح چھے یہ حالت چکا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مقام تو مرتب دیوان الچ زنان چھے پکارا یور چھی محمد عربی پکارا چکا چک دیوان ان ساتھ مقام، اس لئے یہ کا سمجھے مسلمان تکیا اسانی ایمان محور چھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تیم صاحبن کر عرض دبن میں ونہز خلق میں ونہز اخلاقی تس محمد رسول اللہ، میں کریا پتم لٹ عرض محترم عبدالعہد صاحب تہ بروکن یوان مسجد سون سرمایہ، مسجد سون زندگی، ام دین عظیم کل، اس لیے اس پہ پور بھرپور معاونت کریں، اور بحمد اللہ تعالی رب سند فضل کرم ست عید پتہ اس نیکسٹ سٹپ یعنی سلیب تراؤنک، مگر اس گس تھوڑا بہت گر تھاوی حورز ان شاء اللہ، رب کرو دستگیری، رب کرو دنیا اندر تہ آباد، آخرتس اندر تہ آباد، واللہ واللہ باللہ چھن کنسے پتہ یاد روزا یہ پنہ ات ست آز دیو نا، یہ پنہ ات ست یمن عظیم گرن دیو نا، یو قبر اندر بکار یو یو یوم قیامت بکار، برحال بھرپور معاونت بوس عرض کران، یلی عرض کر تو امن فرموک قالت الست تقرا القران، اے صاحب تو چھنا قران پران،
تُہ چھو نا قرآن پران أم کیا ووٚن یہِ ما اوس اَسہِ ہیوٗ ہے یہِ ما حظ اوس اَسہِ ہیوٗ یُس نہٕ قرآن پَرِ ہے یی أسۍ چھا قرآن پَران کمہِ گَرٕ اَندَر صُبحٲے آواز یِوان قرآنِ مُقدسٕچ کَتھ گَرَس اَندَر چھُ طوطن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ صُبحٲے بولان آسان موج تہِ کِتاب رٔٹِتھ مول تہِ کِتاب رٔٹِتھ نیٚچوٗ تہِ کِتاب رٔٹِتھ تہٕ أمۍ سُنٛد بَچہِ تہِ کِتاب رٔٹِتھ اِللا ماشاء اللہ بعض گَرٕ چھِ تِم دِلَس چھِ مَسرت گژھان اَکہِ کَمرٕ اَندَر تہِ چھُ بوے تِلاوَت آسان کَران بیٚکہِ کَمرٕ اَندَر تہِ چھُ بوے تِلاوَت آسان کَران چلو مٲلۍ ماجہِ چھُنہٕ پوٚرمُت مگر کَم سے کَم کینٛہہ اَفراد چھِ گَرَس اَندَر قرآنِ مُقدسٕچ تِلاوَت آسان دِلَس چھِ مَسرت گژھان گوٚو اَسہِ آو محمد الرسول اللہ مےٚ چھُ دِلَس اَندَر تَمنا یا کِس کی تَمنا ہے محمد عربی کی فرموکھ مےٚ چھُ دِلَس اَندَر تَمنا میٲنِس پرٛٮ۪تھ اُمَتِیَس گوٚژھ سورہ یاسیٖن زبٲنۍ مےٚ آسُن یاد کیٛاہ گوٚژھ آسُن یاد کُس چھُ یَژھان تۄہہِ منٛز نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلمن ہٕنٛز تَمنا پوٗرٕ کَرٕنۍ ہاں اگر اَتھ مےٚ سے کوٚی ایسا ہے سُہ چھُ یَژھان کَرُن لیکِن گژھان چھُس نہٕ یہِ مےٚ قیامت یی دربارِ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایہِ عرض کٔر یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کٕہٕنۍ عمل چھَم نہٕ مگر مےٚ حظ واریاہ کوٗشِش کٔرمٕژ مےٚ گوٚژھ سورہ یاسیٖن یاد گژھُن مگر گوٚوم نہٕ کینٛہہ مےٚ چھُ یقیٖن أمِس گژھِ اَتھ پٮ۪ٹھ نجات أمِس دِی رۄب اَتھ پٮ۪ٹھ نجات تِکیازِ یہِ چھُ نبی سٕنٛدِس مِزاجَس پٮ۪ٹھ پَنٕنۍ زِندگی یَژھان گُزارُن بہرحال ییٚلہِ أمِس فرموکھ تُہۍ چھُو نہ قرآن پَرمان کُل تہٕ بَلا أمۍ کوٚر عرض دوٚپُن بہٕ حظ چھُس قرآن پَران کالت فا اِن کھُلوٗ کا نبیٖن کانل قرآن فرما جِنابِ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہٕنٛدِ اخلاق ٲسۍ قرآنٕے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلمن ہٕنٛدۍ اخلاق ٲسۍ اب یہ بات سنو مسلمانو یہ بات سنو اور اپنے پلے باندھ لینا ساتھ لینا اس بات کو پتہٕ کٔرزیو شۄنٛگنہٕ برونٛہہ غور کہِ آز کُس میسیج دِژ اسہِ مولوی صٲبن صحیح البخاری کِتاب المغازی حدیث نمبر 4372 حضرت ابو ہریرہ بیان فرماوان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سوز پنٕنۍ سپاہی پنٕنۍ صحابہ نجدس کُن پنٕنۍ کینٛہہ سوار گُرۍ سوار سوز محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نجدس کُن قبیلے بنو حنیفُک اکھ شخص اوس یِمو رُٹِتھ ییٚلہِ رُٹُکھ أمِس اوس ناو سُمامہ أمِس اوس ناو سُمامہ بن اوسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کِن کِن کو کِن کِن کی زندگی بدل گئی میرا جوان میرے جوان آپ کو گناہوں کی لت پڑی ہوئی ہے اور آپ چاہتے ہو مجھے اس کا احساس ہے آپ چاہتے ہو میں ان گناہوں سے نکل جاؤں لیکن آج ہم دیکھتے ہیں یہ جوان چھُ پنٕنِس نفسس گوٚمُت حوالہٕ یہِ چھُنہٕ یژھان یہِ چھُنہٕ حقٲنی اورٕ واپس نیرِتھ لیکن یہِ کتھ بوز مےٚ چھِ اُمید ژٕ نیرکھ تِمو تمام گۄنہو اندر یِمو گۄنہو سببہٕ ژٕ آز چھُ گلی منٛز آسان پیوٚمُت یِمو گۄنہو سببہٕ أمۍ نشہٕ سببہٕ ژٕ کوٗچن منٛز چھُکھ آسان پیوٚمُت چٲنِس مٲلۍ سُنٛد ناو تہِ چھُ گژھان بدنام تیرا باپ ہر صبح کو مرتا ہے اور شام کو مرتا ہے شاید مےٚ نے یہی عرض کیا تھا اَسہِ اوس اکھ مُشترکہ پروگرام تتھ اندر ٲسۍ اَسہِ مُفتی صٲب تہِ سۭتۍ مُفتی صٲبن کوٚر پتہٕ تِم ٲسۍ کمرس اندر دوٚپُکھ تِم ٲسۍ ونان أمِس والد صٲبس کہِ ژٕ کوتاہ خۄش قٕسمت چھُکھ ژےٚ چھُنے اللہ تعالیٰ ہن یِتھ اولاد دِتمٕتۍ تٔتھۍ منٛز کوٚرُکھ بیان دوٚپُکھ اکھ مولا مےٚ نِش تٔمۍ دوٚپ مولوی صٲب مُفتی صٲب مےٚ دِیو فتوا بہٕ دِمہٕ ہا زہر پنٕنِس نیٚچوِس ترٛٮ۪ن کورٮ۪ن منٛز اکھ نیٚچوٗ مےٚ دوٚپمَس ژٕ کیٛاہ فتوا چھُکھ مےٚ منٛگان دٔلیٖل کیٛاہ چھِ دوٚپنہٕ مولوی مُفتی صٲب منٛگنا بہٕ فتوا تِکیٛازِ میون نیٚچوٗ چھُ آسان نشہٕ کٔرِتھ باتھ روٗمَس منٛز ڈیلی پیوٚمُت تَتھ چھُ آسان بوٚڑ پِشاب بٕتھِس لاریومُت یعنی جب وہ اپنا کنٹرول کھو بیٹھتا ہے وہی جو لا الہ الا اللہ پڑھا کرتا تھا وہی جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گانے گایا کرتا تھا وہی جو پاسٹ میں جوان قرآن کے ترانے گایا کرتا تھا وہی جنہوں نے قرآن کو پڑھا تو اس دنیا کے رہبر اور رہنما بن گئے خود نہ تھے جو رہبر اوروں کے ہادی بن گئے کیا خبر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا مردوں کو مسیحا کر دیا میں عرض کر رہا تھا ییٚلہِ بنو حنیفُک یہِ شخص روٚٹُکھ یہِ اوس نہٕ عام شخص یہِ اوس نہٕ خاص تہِ یہِ اوس اکھ اصل خاص یہِ اوس یمامُک گورنر سُمامہ بن اوسال رضی اللہ تعالیٰ
یہ صحابہ تھے، انہوں نے پکڑ کے لایا۔ ذرا سوچو تو مسلمانوں، آج اس مولوی سے واس پڑا، اگر ہم جمع ہوں سین مسجد اندر آ مسجد چ چلیں، آج اس مولوی سے ونا اگر جو ہت مسجد میں نماز پڑھ چاہیے نہ نماز ہے ٹھیک ہے، ہم چھ نا مسلمان ہیں، تو مولوی ہی کہہ رہا ہے، یہ تو مقرر ہی کہہ رہا ہے، یہ تو وائز ہی کہہ رہا ہے۔ لیکن ذرا سوچو تو صحیح بخاری کی روایت ہے، پر وار وار تیو سمجھ، فتربتو بساریت من سوار المسجد، جب وہ اس کو پکڑ کے لائے ام پتھو بند گنڈت مسجد نبی کی اس ایک ستون سے تھا کیا کافر تھا، کیا مشرک تھا، کیا اسلام کا دشمن اور یوتا خطرناک دشمن، امس ام بروہی اس فتوا دت جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، تکاز با صحابی رٹ اوت کرک شہید، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حکم آو گشو یتی تسمام بن اسال لگو ایل سو رٹون سکر جون قتل، مگر صحابہ اس نے زانا کین ولی الرحمت للعالمین، پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہز مسجد اندر آو گنن تشریف اشرف ان محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یا ام مسکن پیک نظر ات وجک سمامہ بن اسال، فرما سمامہ چون کیا خیال سے کیا سمجھا جس کو سلوک کر محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، سمامہ پنن گنہان ہند اعتراف، بچس خونی بچس مجرم بچس قاتل، اگر تو میں قتل کرو تہ پھن اخ کہند کرائم، مگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر تھی مے پہ رحم کرو مے بخشو اور مے روز تند ہمیشہ احسان، وہ اگر تہ مال گسے محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بدمو مال مے ترو یل واپس درائی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دویمی دو پر حبی اونا کے سمامہ بن اسال جس کیا معاملہ کری محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، واپس دتن بھی او جواب، نبی اکرم رائے واپس، ذرا غور کرو ترن دوہن چھ مسجد نبی سندر گنڈس کھاناون وول کس، ہو مسلمانا کھاناون وول کس چاناون وول کس، یہ حکم دن وول کس، یہ کھانو یون چانو ان بشری تقاض خط تر یون یل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تریمی دو آئی صحابہ تر یون یل صحابہ رز تر یوس یل، یہ تو گورنر ہے تو بڑا آدمی ہے، یہ کر پانے فاصل تر یون یل مدین کن سرحدن تانگ جو سی سمامہ پانے کرا بیا، اب سمامہ کی زبان سے سنو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں کھوڑ اس اکھ قدم روکن روکن پکا، مگر میون دلوز گا قدم واپس یوا، کہ آج میں نے بڑے بڑے لوگوں کو دیکھا تھا مگر اس جیسا کوئی نہیں دیکھا تھا، میں اس نے امیسیو کہن اور اتیوس مدینس قریب اکباد ہن یک اندر کیری ہن اس پانے کرن گسل، گسل کرن پت آو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، زراویچ کرام بیا اکراوی دپا سین سندروس تشریف تھیت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحباج بوکنی میچ پیٹ غوث رحمت للعالمین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیت، یا میں صاحبس نظر پہ اون جس روح اس کن اجی جتنا آواز شہدو اللہ الہ الا اللہ واشہدو ان محمد عبدہ ورسولہ، ام پت بوزن لائک الفاظ، ام پت کیا بولو، ام پت ام جواب دت دتن کیا دپن، یا محمد واللہ ما کان علی الارض وجہ ابغض الی من وجہک، دپن زمین اس پہ دپن زمین اس پہ تہود رو اس میں ساری خود خران، نوز بلا من ذالک یا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، مگر آج مین حالت یہ تہود رو چھم کائنات سندر ساری خود ٹوٹ، یا رسول اللہ دپن یہ زمین تون شہر اس ساری خود بر شہر باسان، مگر تندی اس شہر چھم ساری شہر خود افضل باسان، یا رسول اللہ وسلم دپن تندس دین سے جو اسم نفرت تندس دین سے جو اسم اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نفرت، مگر آج میانے خاطر ساری خود توڑ دین، یہ دین اس بیان کو رب العالمین ان دین عند اللہ الاسلام، روح بچت
أم سن دوت رات سبوت شام تيم سن زندگي وانن هو التاوي وانان تيري آنكه تيري زلفه تيرا شانا دیکھو تشرا یہ تمنا تیری آنکھیں تیری زلفیں تیرا شانہ دیکھو بارہا خواب میں منظر یہ سوہانا دیکھو سوری حالات زندگی پر تھی نظر پہ الطاف حسین حالی رحمت اللہ تعالی اسے رہا نہ گیا اسے رہا نہ گیا تو کے اٹھا وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا مراد غریبوں کے برلانے والا مصیبت میں گیروں کے کام آنے والا وہ اپنے پراہے کا غم کھانے والا فقیروں کا ملجا ضعیفوں کا ماوا یتیموں کا والی غلاموں کا مولا خطا کار سے در گزر کرنے والا بداندیش کے دل میں گر کرنے والا اتھوت کردار کرو کوشش بناؤ نسیم سے کائنات سندر بہاری تو رب العالمین اس کا روزار پار الحمدللہ رب العالمین والعاقبت للمتقین الصلاۃ والسلام علی نبینا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین مسلمان درود پر اوپر ذات محمد الرسول اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد يا الله في تكسيرات خدايا حل كل مشكلات رب اسني ونا كرم رب اسك کر معاف رب سان لگزش کر معاف اے رب العالمین ایک سائے بن چنئی کہ ہدی سود مت چون اس گھر اس رب العالمین اگر بیمار چھ شفا کر اس رب العالمین اگر حاجت من تین حاجت کر روا رب العالمین ایم چون اس گھر اس لول برا تین خان کر آباد رب العالمین از دی بیمارن رب العالمین از دی بیمارن شفا رب العالمین اے چھ اک بنی بیمار کی عمر شکار زکوری چس کوری موچ اے آقا مولا کے مینا تین جس دو جس کر دوا ربا تین جس مرض اس کر شفا رب العالمین حاضر مریضن شفا غائب مریضن شفا ام دوری دوری پیٹھی وان رب العالمین تمن تی شفا امو دعا خطر ان تمن تی شفا باز بچ وار یا دور پیٹھا من لول مبت سان اے آقا مولا کے مینا چا کیا کم گسی مائن بھی سنجس محبت سندری اور اس بوزو چون کلام چونس نبی سن کلام رب العالمین اینے جو اس حاجت روا خدایا اینز پریشنی کر دور رب العالمین اینز پریشنی کر دور رب العالمین امت چھ پریشنی کر دور امت چھ دزا از کر امت کس نارس گلزار از کر امت کس نارس گلزار امت کس نارس او امت کس ددون ساؤن او بہار رب العالمین میں پریشنی دی کر دور رب العالمین رمضان چھ ینو لحکم الحاکمین یک جماعت اس دیج روز تھا انہوں توفیق رب العالمین استت جی روز تھا انہوں توفیق رب العالمین سے پاک کر جی قبول رب العالمین ایم آستان گزرے تمن کر مغفرت اس بین بوئی موج مول گزرو متمن کر مغفرت الہ العالمین ایم امتا اندر ایم دی شہید سب دیتے من کر مغفرت رب العالمین سونی دعا کرن تھا قبول ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انکا انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین